امیر عباس صاحب، آپ نے علمدار کی گفتگو ملاحظہ فرمائی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کی صورتحال کے بارے میں انہوں نے آگاہ کیا، یہ تمام وہی باتیں ہیں جس کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا، اب وہی ہوگا کہ کال دی جائے گی، اس سے پہلے بھی ذکر کیا جاتا رہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو گرفتار کر لیا گیا تو ملک میں انتشار پھیلے گا، عوام کی ایک بڑی تعداد باہر آئے گی، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اب آپ مستقبل میں؟ اب مجھے کوئی بہت بڑی تعداد میں تو لوگ باہر نکلتے نظر نہیں آ رہے، لیکن بہرحال عمران خان کی جو مقبولیت ہے اور وہ پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، اور یہ ہوتا ہے پوری دنیا میں، پاکستان میں بھی متعدد بار ہوا ہے، جب نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی لوگ باہر نکلے، جب عمران خان کو نکالا گیا اقتدار سے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے لوگ باہر نکلے، تو یہ ہوتا ہے، لوگ تو باہر نکلتے ہیں اپنے مقبول لیڈر کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے یا اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے، لوگ نکلیں گے، لیکن لوگوں کو پرامن رہنا چاہیے بہرحال، اور جذبات ایک سال سے آپ جانتی ہیں کہ وہ پہلے ہی بہت اس وقت بھڑکے ہوئے، خاص طور پہ جو عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جس قسم کا فاصلہ پیدا ہو چکا ہے، عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، عمران خان کے اوپر 140 کے قریب ایف آئی آر درج ہو چکی ہیں، ان کو بار بار مختلف عدالتوں میں جا کے ضمانتیں کروانا پڑ رہی ہیں، پولرائزیشن بہت ہو چکی ہے، تو ایک نفرت ہے نا اس وقت عمران خان کے حامیوں میں اور اس موجودہ رجیم کے درمیان، اس نفرت کے، اس غم و غصے کے اظہار میں لوگ باہر نکل سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو چاہیے کہ وہ اپنے لوگوں کو پرامن رہنے دیں اور ان کو تحمل اور بردباری سے کام کرنے کی ہدایت کریں، کیونکہ لوگوں میں تو ریاکشن ہو سکتا ہے، لیڈرشپ ہوتی ہے جو لوگوں کو، اپنے حامیوں کو، سپورٹرز کو مشتعل ہونے سے روکتی ہے۔ ہمیں یاد ہے جس وقت محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تھی، خیر وہ تو ایک مختلف نوعیت کا بہت بڑا واقعہ تھا، اس وقت پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے کوشش کی کہ ہم اشتعال کو کم کریں، اس کے باوجود بہت ساری جگہوں پہ جلاؤ گھرا ہوا، آگ لگا دی گئی اور دفاتر بند کروا دیے گئے، تقریباً 3 دن تک ملک کو بند رکھنا پڑا صرف اسی وجہ سے کہ کہیں فسادات شروع نہ ہو جائے۔ تو عمران خان کا جو معاملہ ہے یہ ایک گرفتاری کا معاملہ بظاہر تو لگ رہا ہے، لیکن یہ سینٹیمنٹس کو بہت پرووک کرے گا، جو پرو عمران خان سینٹیمنٹس ہیں اور جو اینٹی رجیم، یہ جو اس وقت موجودہ حکومت ہے، اس کے خلاف جو سینٹیمنٹس ہیں ان کو بہت پرووک کرے گا، اور جو معاملات عدالتوں میں چل رہے ہیں، الیکشن کروانے کا ماحول ہے، پورا ایک کانٹیکسٹ موجود ہے نا، اس کانٹیکسٹ کے اندر عمران خان، اور پھر آپ دیکھیں کہ ان کے لوگ ایک عرصے سے زمان پارک میں موجود ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اس سے پہلے عمران خان کے گھر کے اوپر دعویٰ بولا جا چکا ہے، ان کے گھر کے اندر داخل ہوئی ہے پولیس اور انہیں گرفتار تو نہیں کر سکی، چونکہ وہ اس دن بھی یہیں اسلام آباد میں موجود تھے ایک پیشی کے سلسلے میں، تو ایک پورا سیاق و سباق ہے جو کہ نفرت سے بھرا ہوا ہے، جو کہ پولرائزیشن سے بھرا ہوا ہے، اس میں کہیں پہ کوئی ایسا واقعہ خدا نہ خواستہ نہ ہو جائے جس سے حالات بدمنی کی طرف چلے جائیں اور حالات حکومت کے ہاتھوں سے نکل جائیں۔ اب بہرحال اس پہ دیکھنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب کو جب پکڑا جائے، اب پکڑا گیا ہے تو اب اس کے بعد ان کو ضمانت ملے گی نہیں ملے گی، فزیکل ریمانڈ ملے گا، وہ کتنے دن کا ریمانڈ ہوگا، اور اس ریمانڈ کے بعد جو ہے وہ ان کو جوڈیشل ریمانڈ پہ بھیج دیا جاتا ہے، پھر جب ایک دفعہ آپ حکومت کی کسٹڈی میں آ جاتے ہیں یا لا انفورسمنٹ کی کسٹڈی میں، تو آپ کے سامنے کیس ہوگا شیخ رشید صاحب کا، آپ کے سامنے کیس ہوگا عاصم سباتی کا، آپ کے سامنے کیس ہوگا علی امین گنڈا پور کا، ان کے ساتھ کیا ہوگا کہ ایک کیس میں پکڑا، وہاں سے جیسی ضمانت ملتی ہے دوسرے شہر کی پولیس کھڑی ہوتی ہے، وہ وہاں سے گرفتار کر لیتی ہے اور وہ لے کر چلی جاتی ہے۔